کرونا وائرس سے بچاؤ کے لیے آزاد کشمیر بھر میں لاک ڈاؤن کا آج 19واں روز ہے، جس کے باعث زندگی مفلوج ہو کر رہ گئی ہے۔ ضلع پونچھ کے علاقے ہجیرہ میں شہریوں کی سہولت کے لیے یوٹیلیٹی سٹور پر 1 کروڑ روپے کا سامان پہنچا دیا گیا۔ لاک ڈاؤن پر مکمل عمل درآمد کروانے کے لیے اشیاء خوردونوش اور میڈیکل کی دکانوں کے علاوہ تمام بازار بند کروائے گئے ہیں، جبکہ شہر میں اہم جگہوں پر ناکے لگا کر پولیس نے چیکنگ بھی سخت کر دی ہے۔ ایسی حالت میں جب بازار بند ہیں تو شہریوں کے لیے یوٹیلیٹی سٹور پر اشیاء کی فراہمی ایک بہترین عمل ہے، جس پر ہجیرہ کے عوام حکومت پاکستان کا شکریہ بھی ادا کر رہے ہیں۔